دبئی میں انگلینڈ کے خلاف وائٹ واش سے پاکستانیوں کے سر فخر سے بلند ہو گئے ہیں۔ برطانیہ میں مقیم پاکستانی گزشتہ سال اسپاٹ فکسنگ سکینڈل میں پاکستانی کھلاڑیوں کے ملوث پائے جانے پر شرمندگی محسوس کرتے تھے، لیکن اس جیت نے ان کے سر فخر سے بلند کر دیے ہیں۔ خوشی سے سرشار پاکستانیوں نے اپنے اپنے علاقوں میں باقاعدہ مٹھائیاں بانٹی ہیں۔ اس موقع پر پاکستانیوں کا کہنا تھا کہ آج اسپاٹ فکسنگ سکینڈل کے سارے داغ دھل گئے ہیں۔ پاکستانیوں کو جو ذلت اور حقارت دی تھی پچھلے سال، آج اس کا انہوں نے بالکل صفایا کر دیا، اور آج ہم پراؤڈلی سے ان کے ہم بھی پاکستانی ہیں اور پاکستانی ٹیم کو فلی سپورٹ کرتے ہیں۔ پاکستانیوں نے توقع ظاہر کی ہے کہ مستقبل میں بھی پاکستانی کرکٹ ٹیم اس طرح شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کرے گی اور انگلینڈ کے خلاف ایک روزہ میچوں کی سیریز اور ٹی ٹوینٹی بھی اپنے نام کرے گی۔ ایسے کھیلیں تو بڑا مزہ آئے گا، ہم انشاءاللہ نیکسٹ ورلڈ کپ ضرور جیتیں گے۔ دوسری جانب شرمناک کارکردگی پر انگلش میڈیا نے بھی اپنی ٹیم کو خوب آڑے ہاتھوں لیا ہے۔ ہوم گراؤنڈ پر فتح کے جھنڈے گاڑنے والی انگلش ٹیم کا غرور خاک میں ملائے جانے پر انگلش تماشائی اپنی ٹیم سے خاصے مایوس ہیں۔